बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीना इमरान है और छोटी छोटी बातें आपसे मैं करती हूँ ताकि हम अल्लाह से करीब हो सकें। मैं एक वीडियो देख रही थी एक बुज़ुर्ग की जो मस्जिद में बैठे हुए हैं और वो हाथों पे अल्लाह ताला को ना अपने प्रॉब्लम्स बता रहे हैं, रो भी रहे हैं और पूरी दुनिया में लोगों ने जो उनके ऊपर जुल्म किए हैं, जो शिकवे, वो सारे अल्लाह को बता रहे हैं कि इसने ये किया, इसने ये किया, अब मेरी ये प्रॉब्लम है, अब मेरा ये दुख है, अब मेरा ये दुख आप हल कर दें। इतनी लंबी वीडियो में और जिसने भी वो बनाई, मैं इतने मतलब सुभान अल्लाह मैं देख रही थी कि वो उस शख्स का तवक्कुल कितना स्ट्रॉन्ग है। यानी कि जिस तरह हम आम लोगों से बातें करते हैं, जैसे मैं अपनी किसी दोस्त या बहन से बैठ के बातें कर रही हूँ ना, वो अल्लाह के साथ इस तरह हम कलाम थे वो बुज़ुर्ग। और वो बता रहे थे कि मुझे अब ये बीमारी है, अब मुझे ये दुख है, अब ये परेशानी है, ये भी आपने सॉल्व करनी है, ये भी आपने करना है, ये भी आपने करना है, मेरे पास पैसे नहीं, अब ये भी करना है। और उन बुज़ुर्ग को कोई होश नहीं थी, कोई होश नहीं थी उनको, और वो अल्लाह से बातें किए ही चले जा रहे थे। मैं वो वीडियो देख के मेरी आंखों में आंसू आ गए। मेरा तवक्कुल पे बहुत यकीन है और मैं हमेशा अपने बच्चों को, अपने दोस्तों से कहती हूँ कि अल्लाह से मांगो और अल्लाह ही करेगा। लेकिन वो वीडियो देखने के बाद मुझे एहसास हुआ कि हम कितने गुनाहगार हैं। कोई मुसीबत आती है, हम परेशान हो जाते हैं, छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी मुसीबत में हम परेशान हो जाते हैं। हालांकि अगर कोई मुसीबत आप पर आती है तो आपको तो सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। देखें ना, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करना और अल्हम्दुलिल्लाह कहना और सुभान अल्लाह कहना एक बहुत बड़ी इबादत है। तो आप अल्लाह से बातें करें। आज की अच्छी बात यह है कि अल्लाह से बातें करना शुरू करें, और ये ज़रूरी नहीं कि आप आस्ता आस्ता करें, आप ऊंचा भी कर सकते हैं। आप अल्लाह से, अगर आपके घर में नमक ख़त्म है, मिर्चें ख़त्म है, आपको दूध चाहिए, आपको आज खाना पकाना है, घर में खाने का कुछ नहीं है, आप अल्लाह से मदद मांगे, अल्लाह से कहें अल्लाह जी। और इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं कि आप जाए नमाज में बैठें, हाथ में तस्बीह पकड़ें या कुरान खोल के बैठें और वजीफ़े पढ़ें और फिर ये ज़रूरी नहीं है। अल्लाह से ताल्लुक़ पैदा करना बहुत आसान है। और जहाँ पर जिस हाल में लेटे हुए, उठे हुए, चलते फिरते आप अल्लाह से बातें किया करें और इस चीज़ को हैबिट बनाएं ताकि आपको देखकर आपके बच्चे भी ये बात करें। देखें ना, जो काम वालिदैन करते हैं ना, बच्चे भी वही काम करते हैं। बच्चे वही कुछ होते हैं जो आप होते हैं। अगर आपने ज़िंदगी पाकीज़गी से गुजारी है, सच बोला है, मोहब्बत से आपने ज़िंदगी गुजारी, बच्चे भी वही कुछ फॉलो कर रहे होते हैं, उनके अंदर भी ये चीज़ें फीड होना शुरू हो जाती हैं। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी परेशानी पर आप अल्लाह से हम कलाम हो जाए। और हम कलाम होने का तरीका ये है कि आप अल्लाह से आजिज़ी से कहें। अगर आंखों में आंसू आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, अल्लाह को आपके आंसू पसंद है, अल्लाह को आजिज़ी पसंद है। अल्लाह सुब्हान व तआला से कहें कि मैं कमज़ोर हूँ, ए अल्लाह मैं कमज़ोर हूँ, मैं नहीं कर सकता कुछ भी, मेरी मदद फरमा दें। अल्लाह से मदद मांगें, अल्लाह से बातें करें, छोटी तकलीफ़ पर भी और बड़ी तकलीफ़ पर भी, और अल्लाह ही सारे प्रॉब्लम्स का हल करते हैं। मैं आपको बताऊं, आज से तकरीबन 30 साल पहले मेरे वालिद को कैंसर था। मेरे बहन भाई पढ़ रहे थे, हम ढेर सारे बहन भाई हैं, और सिर्फ मैं जॉब कर रही थी। कोई फाइनेंशियली भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं था। प्रॉब्लम सिर्फ ये था कि अगर मेरे वालिद की डेथ हो जाती है तो मेरी बहनें अभी पढ़ने की पोजीशन में थी, इनकी शादियां कैसे करेंगी, हमारे सर पे कोई नहीं होगा तो हम क्या करेंगे। डॉक्टर्स आए और उन्होंने कहा कि 85% कैंसर हड्डियों में फैल चुका है, और उनको ब्लीडिंग शुरू हुई, नोज़ और माउथ ब्लीडिंग शुरू हुई। इशा की अजान हो रही थी, उस वक़्त ब्लीडिंग शुरू हुई और फजर तक उनको ब्लीडिंग होती ही रही। जितने भी डॉक्टर आए उन्होंने कहा कि जैसे ही ब्लीडिंग बंद होगी आपके फादर की डेथ हो जाएगी। मैं उस वक़्त यंग थी, जॉब कर रही थी। मैंने अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के दुआ की कि अल्लाह मेरे वालिद को इतनी ज़िंदगी दे दे कि मैं 3-4 बहनों की शादियां कर सकूं। मेरे बहन भाई पढ़ रहे हैं, मेरी इतनी मुश्किल आसान कर दे।
جو بھی ڈاکٹر آ رہا تھا وہ یہی کہہ رہا تھا کہ بس یہ صبح ختم ہو جائیں گے۔ آپ یقین کریں کہ فجر کی اذان کے بعد بلڈ آنا بند ہو گیا۔ اللہ کی موت سے ہے یہ، آپ اللہ سے مانگے تو صحیح، میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اللہ سے مانگے۔ کینولا وغیرہ سب کچھ اتر گیا، ابو کا علاج ہوا اور 1 مہینے کے بعد ابو گھر آ گئے۔ اور جو میرے والد ایسے اسٹریٹ لیٹے رہتے تھے ان کو کروٹ بھی دلوانی پڑتی تھی۔ آپ یقین کریں انہوں نے پہلے اٹھنا شروع کیا، بیٹھنا شروع کیا، پھر انہوں نے چلنا شروع کیا اور میرے والد آفس جانا شروع ہو گئے۔ آپ دیکھیں کینسر کا مریض 85% بونز اس کی کینسر سے ڈیمیج ہیں، لیکن اللہ ہی کی ذات معجزے دکھاتی ہے۔ 3-4 سال میرے والد زندہ رہے، آرام سے ہم نے گھر کو مینج کیا، 3-4 بہنوں کی میں نے شادیاں کی، سب کو جو ان کی ایک ڈیفیکلٹ سٹیج تھی اس سے میرے بہن بھائی اوپر آ گئے۔ اس کے بعد میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی۔ آپ کو یہ بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ پر یقین رکھیں، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ میری زندگی کا تجربہ ہے کہ بیماریاں زندگی کو ختم نہیں کرتی، آپ کی دعا آپ کی تقدیر بدل دیتی ہے۔ دعا مانگنا سیکھیں، اور میں آپ کو بار بار کہتی ہوں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا شروع کریں۔ اللہ سے کہیں کہ اللہ تو نے ہی میری مشکل حل کرنی ہے۔ اللہ میں گناہ گار ہوں، میں نے بڑے گناہ کیے ہیں، لیکن میری مشکل تو آپ نے حل کرنی ہے نا، کیونکہ آپ رحیم ہیں۔ آپ یقین کریں آپ کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ آج سے ہی اللہ سے باتیں کریں۔ آپ کا پین بھی اگر گم ہو گیا نا، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیں، اللہ سے مدد مانگیں۔ اللہ آپ کی دعا سن رہے ہیں۔ یہ پیروں فقیروں کے پاس جانا بند کریں، ہمارے مذہب میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ولی اور ولی کا کوئی رتبہ نہیں ہے، میں اس چیز پہ یقین رکھتی ہوں کہ کچھ لوگ بہت بہت علم والے ہوتے، بہت نیک ہوتے، اللہ کا ان کے اوپر کرم ہوتا ہے۔ ایسے بہت سارے لوگ میں نے زندگی میں دیکھے ہیں۔ میں اللہ کے ولی جو ہیں میں ان کی عزت کرتی ہوں، چاہے وہ عورتیں ہیں چاہے وہ مرد ہیں۔ اللہ کچھ لوگوں کو اپنے قریب رکھتا ہے، ان کی عبادات کی وجہ سے اللہ کا کرم ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا آپ ساری زندگی گناہ کرتے رہیں، شرک کرتے رہیں اور اللہ جو ہے وہ آپ کو جو ہے نا نوازتا ہی رہے گا، ایسا بھی نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، اللہ امتحان ضرور لیتا ہے، آپ اللہ سے مانگے، اللہ ہی دے گا، اللہ ہی مشکل آپ کی حل کرے گا۔ اور لوگوں کو اچھی بات بتایا کریں۔ میں نے دیکھا ہے ہمارا جو ایک کامن پرابلم ہے نا ہماری سوسائٹی میں، اگر کوئی بچہ یا بڑا یا کوئی ماڈرن انسان کوئی بات بتا رہا ہوتا ہے نا اچھی، تو فوراً اس کو کوئی نہ کوئی بندہ کہہ دیتا ہے لک ہو از ٹاکنگ، اور تم تو بس کرو، تم تو یہ کرتے ہو، اور چلو چھوڑو، تم تو سگریٹ پی رہے تھے گلی میں۔ ایسا مت کہا کریں۔ اللہ نے کب کہا ہے کہ صرف ولی جو ہیں وہی نیک بات بتائیں؟ اللہ نے ہر ایک کو حکم دیا ہے کہ جو اچھی بات آپ کو پتہ ہے آپ دوسروں کو بتائیں۔ دیکھیں آپ کے بتانے سے اگر کوئی نماز پڑھتا ہے نا، قرآن پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، کوئی چھوٹی چھوٹی تسبیحات پڑھتا ہے، کوئی نیکی کرتا ہے، بزرگوں کا ادب کرتا ہے، بہن بھائیوں سے پیار کرتا ہے، یہ سب کچھ عبادات ہے، تو اس کو تو اس کا ثواب مل رہا ہوتا ہے، قیامت تک آپ کو بھی ملے گا۔ یہ یاد رکھیں، یہ قیامت تک آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ اس لیے پلیز کسی کو کرٹیسائز کرنا بند کر دیں۔ میں نے دیکھا لوگ بہت کرٹیسائز کرتے ہیں۔ اللہ سے مدد مانگیں، اللہ سے باتیں کریں آج سے ہی، اور بہت مزہ آتا ہے، بہت مزہ آتا ہے۔ آپ کچن میں کام کریں اور اللہ سے باتیں کریں۔ آپ لیٹے ہوئے ہیں، کوئی بات آپ کو یاد آئی، کوئی مشکل، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں، اللہ سے مدد مانگیں۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اللہ تعالیٰ جس کو اپنے قریب کر لیتے ہیں، جو نیک اللہ کی نظر میں آ جاتے ہیں، ایسے لوگ رات کو سوتے وقت لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، ایک دفعہ پڑھیں۔ جتنی دفعہ کروٹ میں آپ کی آنکھ کھلتی ہے ایک دفعہ پڑھیں، اور یہ ان کو یہ فضیلت ملتی ہے جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں یا جو اللہ کو پسند ہوتے ہیں۔ اب آپ نے اندازہ کرنا ہے
کہ اللہ آپ کو کتنا پسند کرتے ہیں، اور یہ مت سوچئیے گا کہ آپ تو 5 وقت نماز ہی نہیں پڑھتے، آپ تو قرآن ہی نہیں پڑھتے، آپ نے تو یہ گناہ کیا۔ آپ اس پہ عمل کریں، سوتے وقت پڑھیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اگر سوتے میں آپ کی آنکھ کھل گئی اور آپ کو یہ یاد آ گیا کہ آپ نے یہ پڑھنا ہے تو جلدی سے پڑھ لیجئے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ ان لوگوں کی لائن میں شامل ہو گئے ہیں جن کو اللہ اپنے قریب کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ سے باتیں کریں، اللہ آپ کی سنے گا۔ بہت بہت شکریہ۔